अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 10 एपिसोड नंबर 11। उमामा को होश आ गया था। डॉक्टर ने उसका चेकअप करने के बाद तसल्ली बख्श जवाब दिया था। मुकर्रम उसे घर ले आया था। अपने रूम में आते मुकर्रम ने उसे बेड पर लिटाया और आराम करने का कहते बाहर चला गया। हेलो अहान, मैंने जिस काम के लिए कहा था वो हुआ या नहीं? जी सही हो गया है, मैं जन्नत को लेकर आ रहा हूँ, अभी थोड़ी देर तक पहुँच जाएंगे। सुनो, हवेली में किसी को बताया तो नहीं? नहीं साईं, मैंने किसी को खबर नहीं होने दी। ठीक है, इसे लेकर जल्दी से यहाँ पहुँचो, तुम्हारे लिए एक और काम है। मुकर्रम ने संजीदगी से कहते दूसरी तरफ का जवाब सुनते कॉल काट दी। बाज का बेटा, तुम यहाँ क्यों बैठी हो? जन्नाब के पास जाओ, वो अकेली है, तुम्हारे भाई का निकाह है और तुम ऐसे मुंह लटकाए बैठी हो। मैसा बेगम ने कमरे में आते बाजगा को देखते हुए कहा, जो मुंह बनाए बैठी थी। अम्मी प्लीज़, मैं कहीं नहीं जा रही। लेकिन बेटा ज़रार क्या सोचेगा, भाई है वो तुम्हारा, उन्हें जो सोचना है सोचने दें। उन्होंने कभी हमारे बारे में सोचा है? हमेशा अपने ही करते आए हैं। इनकी वजह से मैं उमामा से दूर हो गई हूँ। मेरी भाभी उमामा ने बनना था, इसकी बहन ने नहीं। बाज का आहिस्ता बोले, बेटा जो होना था हो गया, ये सब ऐसे ही लिखा था। जन्नाब और ज़रार की जोड़ी अल्लाह ने बनाई है बेटा, किस्मत का लिखा मोड़ नहीं सकते, हम कुछ नहीं बदल सकते बेटा। रुमैसा बेगम ने नरमी से समझाते हुए कहा। क्यों नहीं बदल सकते अम्मी? हम लोग हर चीज़ किस्मत पर क्यों डाल देते हैं? इंसान में इतना ज़र्फ क्यों नहीं है कि वो अपनी कोताहियों को मान ले, उनका अजाला करे? कुछ भी हो किस्मत का लिखा समझकर छोड़ देते हैं। ऐसा क्यों? बाज़गा ने उदासी से कहा। बेटा बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम इस चीज़ की ख्वाहिश करते हैं, वो हमारे लिए अच्छी नहीं होती, लेकिन अल्लाह पाक तो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत रखता है, वो हमें हमारी ख्वाहिश से बढ़कर अता करता है। लेकिन इस वक्त इंसान शुक्र नहीं करता, सोचता है जो हमने चाहा था अल्लाह ने तो वो दिया नहीं, जबकि नादान है, जानता नहीं कि अल्लाह जो 70 माओं से ज़्यादा चाहने वाला है, वो भला अपने बंदे को ऐसी चीज़ से क्यों नवाजेगा जो उसके हक़ में बेहतर ना हो। अब देखो, कोई बच्चा अपने वालिदैन से ज़िद करे कि मुझे आग से खेलना है, तो क्या वालिदैन उसे खेलने को आग पकड़ा देंगे? नहीं ना। बिल्कुल ऐसे ही अल्लाह पाक हमें वो अता नहीं करता जो हम चाहते हैं, इसलिए क्योंकि वो हमारे हक़ में बेहतर नहीं होता। इसके हर काम में मसलहत होती है, लेकिन हम इंसान समझ नहीं पाते। इस खालिक के हुक्म के आगे इंसान की सब तदबीरें दरी की दरी रह जाती हैं। ज़रार की शादी जन्नाब से होने में अल्लाह पाक की कोई मसलहत होगी, और रही बात उमामा की, तो उसके लिए भी अल्लाह ने बेहतरीन हमसफ़र मुंतखब किया होगा, इंशाअल्लाह। आमीन आमीन। इनकी बात सुनकर बाज़गा ने सुतर दिली से धीमी आवाज़ में कहा, अब तुम मुँह लटका कर मत बैठो और जाकर जन्नाब को देखो, वो बेचारी अकेली बैठी है, पता नहीं तैयार भी हुई है कि नहीं। मैं तब तक तुम्हारे बाबा को देख लूँ। रुमैसा बेगम ने मोहब्बत से उसके गाल से हिलाते हुए कहा और बाहर चली गई। उमामा बच्चों जैसी ज़िद मत करो, मुँह खोलो। नहीं, मुझे नहीं पसंद। मुकर्रम इसे सूप पिला रहा था जो कि उमामा को बिल्कुल पसंद नहीं था, इसीलिए वो बार बार मना करते हुए मुंह के अजीबोगरीब ज़ाविये बना रही थी। लेकिन सामने भी मुकर्रम शाह था जो टलने वाला नहीं था। इसलिए तो इतनी वीक हो, हवा के अलावा कुछ खाओगी तो सेहत बनेगी ना। इसके इनकार करने के बावजूद वो उसे डबटते हुए सूप पिला रहा था। अब बस कर दें प्लीज़, मेरा पेट पड़ गया है। मामा ने मुँह फुलाए रूठेपन से कहा तो मुकर्रम उसके फूले गालों को देखकर हंसी दबा गया। ओके, रख दिया बस। बोल को वापस ट्रे में रखते हुए मुकर्रम उसकी तरफ मतवज्जा हुआ। ठीक हो ना तुम? पेन तो नहीं हो रही? पेशानी पर बंदी पट्टी को छूते हुए गंभीर लहजे में पूछा। नहीं, ठीक हूँ मैं। तुम क्यों भागी थी वहाँ से? मुकर्रम ने उसका गाल से हिलाते हुए सपाट लहजे में पूछा। शाह वो जन्नाब भाभी, वो यहाँ हैं इसी शहर में, मैंने उन्हें खुद देखा है एक लड़के के साथ। जिन शाह, मैंने ये नहीं पूछा कि तुमने किसे देखा है, मैंने पूछा तो वहाँ से क्यों भागी थी? मुकर्रम ने उसकी आंखों में देखते हुए सर्द अंदाज में पूछा तो मामा के वजूद में सरसराहट दौड़ी। मैं वो शाह। जब इससे कोई बात ना बन पड़ी तो बेबसी से रो दी। वो मामा, शाह ने उसके आंसू चुनते हुए तनबीह लहजे में पुकारा। इसके आंसू सबसे बड़ा हथियार थे जो मुकर्रम के गुस्से को शिकस्त दे देते थे। हिश, चुप, रोना बंद करो, आपने मुझे डांटा। वो मामा की शिकायत पर मुकर्रम ने उसे घूरा, जिसकी आंख और आंखें पल में सुर्ख हो गई थी। अभी तो मैंने कुछ कहा ही नहीं, सिर्फ पूछा है। मेरा सवाल करना डांटने के मुतरादिफ कैसे हो गया जाना? रोना बंद करो वरना सच में गुस्सा आ जाएगा मुझे। मुकर्रम ने उसके करीब जगह बनाते उसे अपने सीने से लगाते हुए धमकी देते हुए कहा। उमामा ने फ़ौरन से आंसू साफ किए और उसके सीने पर सर रखते उसका हाथ अपने बालों पर रखा। ये इशारा था कि उसके बाल सहलाए। जिन साईं, अभी कुछ नहीं कह रहा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं सब भूल जाऊँगा। एक बार तुम ठीक हो जाओ, इसके बाद तुम्हें जवाब देना पड़ेगा उस सब का जो तुमने कहा। इतनी आसानी से तुम्हारी जान खलासी नहीं होगी। सुन रही हो ना? वो जो आंखें बंद किए उसकी उंगलियों का लम्स अपने बालों में सरसराते हुए सुकून महसूस कर रही थी। मुकर्रम की सरगोशी और होंठों की तबिश अपने गाल पर महसूस करते सटपटाती हुई सख्ती से आंखें मीच गई। मुकर्रम ने उसकी बंद पलकों पर बोसा देते एक बार फिर गाल पर होंठ रखते शिद्दत से बोसा दिया। इसकी बियर्ड की चुभन से उमामा के मुंह से बेख्तियार सिसकी निकली। ये एक छोटी सी सज़ा है, लेकिन हिसाब अभी बाकी है।
السلام علیکم سائن۔ احان اور جنت نے اندر آتے ہوئے اسے سلام کیا، جس کا جواب مکرم نے انتہائی خوش دلی سے دیا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو احان؟ حویلی اور گاؤں میں سب ٹھیک جا رہا ہے نا؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ نہیں سائن، اللہ کا کرم ہے، سب ٹھیک ہے۔ سائن یہ جنت ہے، رشید چاچا کی بیٹی، میں نے اسے سب کام سمجھا دیا ہے، احان نے جنت کا تعارف کرواتے ہوئے کہا۔ جنت بیٹا، آج سے تم یہاں رہوگی، زیادہ کام نہیں ہے، بس تمہیں اپنی چھوٹی بیبی کا خیال رکھنا ہے۔ گھر کے کاموں کے لیے میں نے دوسری ملازمہ کا انتظام کر لیا ہے، ٹھیک ہے؟ مکرم نے ماما کی ہم عمر جنت کو ہدایت دیتے ہوئے کہا۔ جی بہتر سائیں، چھوٹی بیوی کہاں ہے؟ جنت نے معتم انداز میں اس بات میں سر ہلاتے پوچھا۔ وہ اوپر ہے، یہاں سے رائٹ سائڈ پر پہلا کمرہ ہمارا ہے، تم وہاں چلی جاؤ۔ مکرم کے بتانے پر جنت اجازت لیتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ احان تم میرے ساتھ آؤ۔ مکرم جنت کے جانے کے بعد احان کو لے کر باہر آ گیا۔ جی سائیں حکم کریں، احان نے باہر آتے سوالیہ انداز میں اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ احان، زرناب شمونچا اسی شہر میں موجود ہے، اس کو ڈھونڈنے کی ذمہ داری تمہاری ہے، مکرم نے سنجیدگی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ جی بہتر سائن، آپ فکر مت کریں، انشاءاللہ میں 2 دن سے پہلے اسے ڈھونڈ لوں گا۔ جبکہ دوسری طرف نکاح ہوا کے آتے ہی عاظم خان کی سرپرستی میں زرناب اور زرار کا نکاح پڑھا دیا گیا۔ نکاح نامے پر سائن کرتے اپنی فیملی کا سوچ کر ایک پل کو زرناب کے ہاتھ لرزے تھے، آنکھوں میں نمی بڑھ آئی تھی، لیکن پھر سر جھٹکتے اس نے سائن کرتے خود کو زرار کے نام کر دیا۔ نکاح ہوتے ہی زرناب اپنے کمرے میں آ گئی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ موم، ڈیڈ، آج مجھے آپ لوگوں کی ضرورت تھی، آپ نے مجھے تنہا کر دیا، صرف اس لیے کہ میں نے محبت کی، آپ سے اپنی پسند کا اظہار کیا۔ جب یہ ہے کہ اسلام لڑکیوں کو دیتا ہے تو والدین ان کی خوشی میں باخوشی راضی کیوں نہیں ہو جاتے؟ بیٹے کے معاملے میں ان کی انا آڑے کیوں آ جاتی ہے؟ اپنی انا کی ضد میں کیوں ہمیں اس دہانے پر لے آتے ہیں کہ ہم کوئی انتہائی قدم اٹھائیں؟ کوئی بیٹی کبھی یہ نہیں چاہے گی کہ اس کے ماں باپ کو اس کی وجہ سے شرمندگی اٹھانی پڑے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ والدین اس کی حق تلفی کر دیں۔ ہاں، وہ جو کرتے ہیں اپنے والدین کی بہتری کے لیے کرتے ہیں، حق ہے ان کا، لیکن اولاد کی خوشی کو بھی اہمیت دینی چاہیے، یہ والدین کا فرض ہے۔ پسند کا اظہار کرو تو بے حیا، بد کردار ٹھہرا دیا جاتا ہے، ہر صورت میں قصوروار بیٹیاں ہی کیوں ٹھہرائی جاتی ہیں؟ آج مجھے آپ کی دعاؤں کی طلب تھی، لیکن آپ نے مجھے اس سے محروم کر دیا، زرناب ہچکیوں سے روتے ہوئے کہہ رہی تھی، تبھی دروازہ کھلنے کی آواز پر آنسو صاف کرتے مڑی۔ نکاح مبارک ہو زرناب زرار خان، زرار نے دلکشی سے مسکراتے ہوئے کہا تو زرناب نے حیا سے سر جھکا دیا۔ اس کے چہرے پر چھائے کوس و قزح کے رنگ دیکھ کر زرار مبہوت رہ گیا۔ ماشاءاللہ میری محبت، بہت خوبصورت لگ رہی ہو، اور تمہارے چہرے پر بکھرے محبت کے رنگ، میرا دل قربان میری ہمسفر، تم اللہ کی طرف سے انمول تحفے کی صورت میری زندگی میں آئی اور دل کی دنیا کو درہم برہم کر دیا، تم میرے سکون کا باعث ہو، وعدہ کرتا ہوں زندگی کے ہر موڑ پر تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا، تم میرے پسلی سے بنی ہو، اپنے سینے سے لگا کر رکھوں گا، محبت کرتا ہوں تم سے، لیکن محبت سے بڑھ کر تمہیں احترام دوں گا۔ زرار نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے کہا تو اس کی اس خوبصورت اظہار پر زرناب نے بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ یہ آنسو کیوں میری جان؟ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر زرار بے چین ہوا۔ مجھے موم ڈیڈ کی یاد آ رہی ہے، مجھے ان کے پاس جانا ہے۔ اتنی سی بات پر اتنے قیمتی موتی ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جب تم کہو گی میں تمہیں ان کے پاس لے جاؤں گا، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ خبردار، اب تم نے ایک آنسو بھی بہایا تو۔ زرار نے ہتھیلی آگے کرتے ہوئے اس کے گرتے آنسو کو مٹھی میں بند کرتے باری لہجے میں کہا۔ زرناب نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے۔ رونا بند کرو اور چلو آ جاؤ، ایک ساتھ شکرانے کے نفل ادا کرتے ہیں، زرار نے نرمی سے کہا تو زرناب نے تو شکرانہ نظروں سے اسے دیکھا، پھر تھوڑی دیر بعد ہی وہ زرار کے ساتھ نماز ادا کر رہی تھی۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ امامہ آنکھیں بند کیے سونے کی کوشش کر رہی تھی، جب دروازہ کھلنے کی آواز پر سامنے انجان لڑکی کو دیکھ کر الجھتے ہوئے پوچھا۔ بیوی میرا نام جنت ہے، مجھے چھوٹے سائیں نے یہاں بھیجا ہے آپ کا خیال رکھنے کے لیے، جنت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تمہارے چھوٹے سائیں خود کہاں ہیں؟ وہ جی باہر احان آیا ہے نا، اس کے ساتھ گئے ہیں شاید، آپ کو کچھ چاہیے تو مجھے بتائیں۔ نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، تم ایسا کرو جاؤ جا کر آرام کرو، سفر سے آئی ہو تھک گئی ہوگی، اور سنو اگر وہ نیچے ہیں تو انہیں بھیج دینا، ٹھیک ہے؟ جی بہتر۔ جنت اس بات میں سر ہلاتے ہوئے چلی گئی۔ اسے منموہی سی امامہ چھوٹی بیوی کے روپ میں بہت پسند آئی تھی۔ اس کے جاتے ہی امامہ نے بیک گراؤنڈ سے سر ٹکاتے ہوئے آنکھیں بند کی، وہ دل و دماغ کی جنگ میں الجھی ہوئی تھی، دل بار بار مکرم کی طرف ہمکتا، جبکہ دماغ اس کی نفی کر رہا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، ایک طرف زرار تو دوسری طرف مکرم، زرار کا سوچتی تو دل خالی سا محسوس ہوتا تھا، جبکہ مکرم کا سوچتے ہی دھڑکنیں تیز ہو جاتی، اسے اپنی اس کیفیت سے ڈر لگنے لگا تھا، ابھی بھی مکرم کا سوچتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار تھی، لیکن اگلے ہی پل ہوش میں آتے ہوئے جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ میرا دل اتنا بڑا منافق کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا میں شاہ سے محبت کرتی ہوں؟ مکرم سے محبت کا سوچتے ہوئے اس کا وجود ساکت ہوا تھا، دل میں ہلچل ہوئی، جیسے کہہ رہا ہو ہاں تمہیں محبت ہو گئی ہے اس سے۔ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، میں کیسے زرناب آپی کا سامنا کروں گی؟
مجھے نہیں ہے ان سے محبت، کسی سے نہیں ہے۔ امامہ نے اپنے دل کو ڈپٹتے ہوئے نفی میں سر ہلاتے کہا۔ لیکن دل بھی ایک نمبر کا ضدی تھا، مکرم مکرم کہتا جا رہا تھا۔ مجھے محبت نہیں ہے، سنا آپ نے؟ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، آپ مجھے اپنے عادی نہیں بنا سکتے۔ نہیں ہے محبت، سنا آپ نے؟ اپنے دل سے ہارتے ہوئے امامہ نے سامنے دیوار پر لگی مکرم کی مسکراتی تصویر کو دیکھتے ہوئے غصے سے کہا، اور پھر گھٹنوں میں سر دیے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔